بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الہاکم التکاثر لوگوں تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا. حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں. کلا سوف تعلمون دیکھو تمہیں ان قریب معلوم ہو جائے گا. ثم کلا سوف تعلمون پھر دیکھو تمہیں ان قریب معلوم ہو جائے گا. كلا لو تعلمون علم اليقين دیکھو اگر تم جانتے یعنی علم اليقین رکھتے تو غفلت نہ کرتے. لترون الجحیم تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے. ثم لترونها عین اليقین پھر اس کو ایسا دیکھو گے کہ عین اليقین آ جائے گا. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم پھر اس روز تم سے شکر نعمت کے بارے میں پرسش ہوگی.